دیتا ہے. سبحان اللہ اور الحمدللہ کہنا زمین و آسمان کے درمیان ساری چیزوں کو نیکیوں سے بھر دیتا ہے. نماز دنیا اور آخرت میں چہرے کا نور ہے, صدقہ دلیل اور صبر روشنی ہے. قرآن مجید قیامت کے روز تیرے حق میں یا تیرے خلاف گواہی دے گا. ہر آدمی صبح اٹھتا ہے تو اس کی جان گروی ہوتی ہے, جسے یا تو وہ نیکی کر کے آزاد کر لیتا ہے یا گناہ کر کے ہلاک کر لیتا ہے. تو آپ نے فرمایا الحمدللہ کے ساتھ سبحان اللہ جو کہے وہ زمین و آسمان کی ساری جگہوں کو نیکی سے بھر دیتا ہے. ٹھیک, اسی طرح جو ہے الحمدللہ کی فضیلت میں پہلے بیان کر چکا ہوں. الحمدللہ افضل الدعا, الحمدللہ افضل الشکر ہے, اسے ہم کثرت سے کریں. ٹھیک ہے, سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, یہ تمام چیزیں یاد رکھیں, اس کی بڑی فائدے ہیں. الحمدللہ کے تعلق سے ایک بات کہتا ہوں, الحمدللہ یہ کلمہ ہے, شکر ہے, ہمیشہ ہمیشہ الحمدللہ علی کل حال, یہ اصول بنا لے, ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے الحمدللہ کہتے رہے, تمام تعریف اس اللہ کے لیے.